رمضان کوئی ایسی تو ہے نہیں جو دو چار گھنٹے میں پوری ہو جائے. آؤ ہم آپ کو سنا رہے ہیں. ابھی ہمارے فوجی بھائی آئے تھے ادھر, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کا ایک گیت ہمیں بڑا پریہ ہے, میں ہر سمے وہی سنتا رہتا ہوں, وہ ضرور ایک لائن سنا دینا. تو آؤ ہم ایک لائن سنا رہے ہیں. یہ گیت ہم نے راٹھور کیسٹ میں گایا تھا. مطلب ایک پتنی اپنے پتی سے بہانے بناتی ہیں. اکیلے تو نہیں گایا تھا اس میں, ہمارا ساتھ دے رہی تھی آگرہ کی گائکا تھی. شروعات کی ایک لائن ہم آپ کو سنا رہے ہیں. فوجی بھائی ہمارے کہہ رہے تھے تو آؤ سنا رہے ہیں. چما چاہیں گے ہم اپنے بزرگوں سے کہ رہے ایک جنی جیسی بے گنگا نائبے کے لیے گئیں, اور جب گنگا نائبے کے لیے گئیں جار سے جو ناکم پہنے گئیں باہر جب لوٹ کے آئیں سب رہے آئی نا, تو ان کے پتی نے پوچھ لیا, بولے ادھر آ بتا. بولے ہم نہیں بتائیں تم بتا. پتی نے پوچھ لیا ابھی کیسے گری گئی نہ کیسے گری گئی نہ دنیا سچ بتا. جب گنگا نائبے کے لیے گئے بس میں بیٹھ کے گئے, بڑی بھاری بھیڑ رہے جیسے تیسے چڑھ پائے, ہمیں جب معلوم پڑتے ساڑی میں بولا جی کے وہ بس ہی میں نکل پڑی. پتی بولے ایسا ہو ہی نہ سکتا. کیوں بولے نگی نگی کچی کچی سن لینا.